सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ डॉक्टर फ़िज़ा ख़ान और मैं हूँ पाकिस्तान। दुनिया की मज़लूम तरीन हुर्रियत पसंद फ़लस्तीनी कौम की जानिब से अपना हक़ लेने के लिए जहादी कोशिशों के बाद इसराइली फ़िरौनियत को आज पूरा 1 साल हो रहा है। इस 1 बरस में इसराइल ने गज़ा पर क़यामत ढा दी। अब तक 20 लाख फ़लस्तीनी बेघर हो चुके हैं, जबकि 42,000 को कफन में लपेट कर कब्रों में उतारा जा चुका है। इन 42,000 में 60% ख़वातीन और बच्चे शामिल हैं। इसराइल के खिलाफ दुनिया भर में एहतजाज जारी और हर बाज़मीर शख्स गज़ा के लिए आवाज़ उठा रहा है। आज ऐवान सदर इस्लामाबाद में भी एक आला सतह की कुल जमाती कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें इसराइली जारहियत को मुस्तरद करते हुए सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि इसराइल के इक़दामात दुनिया को ख़तरे में डाल रहे हैं। इसराइल फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी कर रहा है। आसिफ अली ज़रदारी साहब ने कहा कि हम इसराइल की इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों का ये जो मामला है हर फोरम पर उठाते रहेंगे। कॉन्फ्रेंस से साबिक़ वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के सरबरा मियाँ नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जी सबको एक होना होगा, अगर हमने कुछ ना किया तो फिर इसी तरह माओं बहनों को शहीद होता देखते रहेंगे। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जब इजहार ख्याल किया तो उन्होंने कहा कि इस कॉन्फ्रेंस की करारदाद से फ़लस्तीनियों के दुखों का अजाला नहीं होगा। हमारी तजवीज़ है कि तमाम मुस्लिम ममालिक का एक ग्रुप बनाया जाए। अच्छा, जमात इस्लामी के अमीर हाफिज़ नईमुर रहमान ने पाकिस्तान में हमास का दफ्तर खोलने का मुतालबा किया और कहा कि हमास की हिमायत में पाकिस्तान को वाज़ेह पोजीशन लेनी चाहिए। यूरोपीय ममालिक हमास को दहशतगर्द तंजीम समझ रहे हैं। हमास दहशतगर्द नहीं है, एक कानूनी हुर्रियत पसंद तंजीम है और इस अहम कॉन्फ्रेंस में दुनिया को एक अच्छा मैसेज, एक अच्छा पैगाम गया। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शरीक नहीं हुई। अगर शरीक होती तो मेरे ख्याल से अच्छा होता। अच्छा, इसके साथ आज के प्रोग्राम में मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से ये बात करूंगी। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गंडापुर 11 इस्लामाबाद में ये खेली गई जो 96 घंटों की इनिंग्स है उस पर ज़रा बात कर लूँगी, जिसमें हैरत अंगेज़ तौर पर अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा कि कोई नामी गिरामी खिलाड़ी शरीक हुआ ही नहीं। वज़ीर आला KP के यंगस्टर्स के साथ विफाक को ललकारते हुए इनकलाब की ट्रॉफ़ी उठाए चले आए और विफाक 11 ने भी PTI के अज़ाइम भांपते हुए जो हो सकता था किया। मुश्किल पिच बनाई, रुकावटें खड़ी की, मोटरवे जो है वो खोदी, रेंजर्स के साथ साथ फ़ौज को भी बुला लिया और वो सब कुछ हुआ जो किया जा सकता था। यानी दोनों तरफ से इल्ज़ामात भी लगाए गए और कामयाबी के जो मुतज़ाद दावे हैं वो भी किए गए। फिर इन दावों और इल्ज़ामात के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद पर चढ़ाई करके आखिर क्या कमाया? क्या कमाया? क्या कमाया? गवाया तो शायद बहुत कुछ, कमाया क्या ये समझ नहीं आ रही। PTI का 96 घंटों का एहतजाज अपने पीछे अगर मैं कुछ 96 सवाल छोड़ गया है तो गलत नहीं होगा। इस्लामाबाद में एक नहायत अहम आलमी सतह की शंघाई ताउन कॉन्फ्रेंस चंद रोज़ में होने वाली है, सबको पता है। और उससे पहले इस एहतजाज ने बहुत से संजीदा नौयत के सवाल खड़े कर दिए हैं। सब हैरान है कि एक आलमी कॉन्फ्रेंस से चंद रोज़ पहले इस एहतजाज की आखिर तुक क्या बनती थी, वजह क्या बनती थी, आखिर दुनिया को क्या मैसेज दिया जाना था, क्या मैसेज जाएगा। अच्छा, PTI से राब्ते किए गए, समझाया भी गया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो अपना एहतजाज है वो मुलतवी नहीं किया। अच्छा, PTI से तवक्को की जा रही थी कि वो शंघाई कॉन्फ्रेंस के पेश नज़र अपना एहतजाज आगे बढ़ा देगी और हैरत अंगेज़ तौर पर ऐसा नहीं हुआ जिसके बाद कहने वालों को मौका मिल गया कि क्या किसी पार्टी को अपना जो मुफाद है वो मुल्की मुफाद से ज़्यादा अजीज़ हो सकता है। आपको याद में करवाती चलो, 10 साल पहले भी इत्तेफाक से कह लें कि ऐसी सूरत हाल थी। चीन के सदर ने पाकिस्तान का एक नहायत अहम दौरा करना था, आपको याद होगा 2014 की बात मैं कर रही हूँ, और डी चौक पर ही PTI धरना दिए बैठी थी। सब कोशिशें कर ली गई, बानी PTI ने तब भी धरना ख़त्म करने से माजरत कर ली और एहतजाज को जारी रखा, जिस पर आपको याद होगा बिलाखिर चीनी सदर ने भी आने से माजरत कर ली। अब इस बार जो PTI है, क्या उन्हें अपने दामन पर लगा 2014 का दाग धोने का मौका नहीं मिला था? मिल गया था ना, लेकिन PTI ने ये मौका गंवा दिया। और बदकिस्मती से कह लें कि आलमी मीडिया को वो हेडलाइंस टेलीकास्ट करने का मौका मिला जिससे मुल्क का अच्छा तासुर यकीनी तौर पर नहीं गया, ख़ासतौर पर इस पार्टी का। ये तो खैर रही कि एक कानून नाफिज करने वाले जो इदारे हैं उन्होंने बड़ी होशमंदी से काम लिया और एक सिपाही की शहादत के बावजूद
मुश्तिल नहीं हुए। अगर पुलिस रेंजर्स ताकत का इंतहाई इस्तेमाल करती, ज़रा सोचिए, खुदा न खास्ता गोली चल जाती तो फिर सूरत हाल कैसे संभलती, संभाले से भी ना संभलती। और 15 अक्टूबर की जो कॉन्फ्रेंस है उस पर भारत को प्रोपेगेंडा करने का मौका मिल जाता है, जो हमेशा प्रोपेगेंडे की तलाश में रहता है। अच्छा, यहाँ ये बात भी बड़ी अहमियत की हामिल है कि इस एहतजाज में पीटीआई की जो मरकज़ी क़यादत है वो कहाँ गायब थी, वो शरीक क्यों नहीं हुई? उमर अयूब किधर थे? बैरिस्टर गौहर, शिबली फराज, सलमान अकरम राजा, बड़े बड़े नाम जो आम दिनों में हम देखते हैं कि न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते, थकते नहीं हैं, इन्हें नींद नहीं आती, सुबह उठते कहते हैं कि नाश्ता करने के बाद किसी तरह न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करने चले जाएं। एहतजाज पे कहीं नज़र नहीं आ रहे थे, कहाँ थे सारे के भाई, कहाँ बैठे हुए थे? और लीडरों की जो अदम शिरकत है इस पर जारी बात है, जो पार्टी कारकुनान है उन्होंने रद्द था, वो बड़े शदीद मुश्तिल दिखाई देते हैं। ये जो तमाम जो आला क़यादत है ये जानबूझकर नहीं आती, गायब हो जाती है, ये क्या गुत्थी है। और बहुत से जो तज्ज़ियाकार हैं वो ये गुत्थी भी सुलझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर अली अमीन गंडापुर साहब वो ऐन एहतजाज के वक्त कहाँ गायब हो जाते हैं। पिछली बार भी वो गायब हो गए थे और इस बार भी उन्होंने अपनी उस एक रिवायत को बरकरार रखा, अपने उस तरीके को बरकरार रखा और वो गायब हो गए। और सोशल मीडिया पर एहतजाज की जो मॉनिटरिंग करने वाली पीटीआई की क़यादत है उसने तो उन्हें गिरफ्तार करवा दिया था और मुज़म्मती बयानिया बना लिया था, जो उस वक्त तक चलाया जाता रहा जब तक गंडापुर साहब ने केपीके की असम्बली में नमूदार होकर खुद अपने मुंह से ये नहीं बता दिया कि वो गिरफ्तारी से बचने के लिए केपीके हाउस से भाग खड़े हुए थे। अच्छा, ये बात गुत्थी कोई और सुलझाए ना सुलझाए, मेरे प्रोग्राम में से एक दिन पहले जुमे को ये था और जुमे रात को गवर्नर केपीके फैसल करीम कुंडी साहब तशरीफ़ लाए, क्योंकि गवर्नर केपीके शायद फितरत से भी वाकिफ़ होंगे अली अमीन गंडापुर साहब की, और जितना पाला उनका पड़ता है वहाँ पे वज़ीर आला केपीके से किसी का भी नहीं पड़ता। और आप देखते हैं कि इधर से भी एक बयान आता है, उधर से भी जवाब आता है। तो गवर्नर केपीके जो है कुंडी साहब, वो मेरे प्रोग्राम में जुमे रात को यानी एहतजाज से एक दिन पहले एक इंकशाफ करके गए थे कि गंडापुर साहब नहीं आएंगे। मैंने 2 बार पूछा कि ये आपका अपना एक एनालिसिस है, अंदाज़ा है या आपकी ख़बर है। शायद वो गंडापुर साहब के मिजाज को बहुत अच्छे तरीके से समझ चुके हैं और उन्होंने ये ख़बर एक दिन पहले दे दी थी कि जी उनके मुताबिक गंडापुर साहब नहीं पहुँचेंगे। बाद में वही हुआ कि गंडापुर साहब को सब ढूंढते रह गए कि आखिर गंडापुर साहब कहाँ चले गए। फिर बड़े तुक्के तेवे बड़ा कुछ लगाया जाता रहा सोशल मीडिया पर, और बाद में गंडापुर साहब अचानक से खुद नमूदार हुए और तमाम उस बयानिए को उन्होंने खुद ही गलत साबित कर दिया। उनकी पार्टी बना रही थी उनके हक़ में। मेरे साथ मेहमान मौजूद है खुर्रम हमीद रोखड़ी साहब इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में। सर बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने के लिए, और ज़्यादा शुक्रिया कि आपने बड़े हौसले से पूरा इंट्रो सुना, काफ़ी लंबा हो गया। अहमद उवैस साहब हमारे साथ मौजूद हैं पीटीआई से। सर आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। इख्तियार वली खान साहब ने हमें ज्वाइन करना था कुछ के बाद, कर चुके हैं बल्कि ज्वाइन, बहुत शुक्रिया वली साहब आपने भी हमें ज्वाइन करे। इख्तियार साहब सबसे पहले मेरे ख्याल से आप सबकी तरह से अहमद उवैस साहब से ज़रा समझ लेते हैं कि गंडापुर साहब कहाँ गायब हो गए थे। अहमद उवैस साहब, गंडापुर साहब भी गायब हो गए, आप लोगों की जो बड़ी क़यादत है, बड़े चेहरे हैं, वो भी गायब हो गए। और ऐसा मैं एक सहाफ़ी सिर्फ नहीं पूछ रही, आपकी पार्टी के लोग गिले शिकवे कर रहे हैं। और वो जो आलिया हमज़ा है उनकी भी ऑडियो बड़ी वायरल हुई और आपकी पार्टी के लोग एहतजाज कर रहे हैं, आपस में बातें कर रहे हैं, बड़े मुश्किल हो रहे हैं कि भाई ये जो आला क़यादत है आप लोगों की, चलें एक तो आपके तो बानी चेयरमैन तो जेल में बैठे हैं ना, बाकी तो नीचे जितने लोग हैं जो बड़े लोग हैं वो कहाँ गायब हो जाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आज एक पहले ऐसे शो में आ रहा हूँ कि जहाँ गुफ्तगू का आगाज़ जैसे आपने तमहीद बांधी है और इंट्रोडक्टरी जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, तो मुझे महसूस हुआ कि आज का शो जो है वो किसी बोल के प्रोग्राम की एंकर पर्सन नहीं कर रही, बल्कि वो हुकूमत की शायद कोई स्पोक्स पर्सन है जो बढ़ा चढ़ा के और एक तरफ मुबालगा अमेज़ी की इंतहा कर रही है, दूसरी तरफ वो जो है वो हर बात का मूरत इल्ज़ाम जो है वो पीटीआई को ठहराया जा रहा है। अब अगर आपने सुनना है तो थोड़ी सी बात मैं मुख्तसर जरूर करूंगा। मैंने आपका इतना बड़ा इल्जाम सुन लिया कि मैं हुकूमत की तर्जुमान हूँ। हुकूमत के बहुत से लोग मेरे प्रोग्राम में आते ही नहीं है। मैं आज आपको बात बता रही हूँ, वो कहते हैं कि जी मैं उन पर भी तनकीद करती हूँ। आज मैं अलग ये बात कहने पे मजबूर हूँ। अहमद उवैस साहब देखिए, आप मेरे बड़े, मैं आपकी बहुत इज्जत करती हूँ, आप उम्र में मुझसे बड़े हैं, लेकिन आप लोग जो आप लोग एकदम से जो इल्जाम लगा देते हैं ना, नहीं मुझे पूरा राइट है, मुझे पूरा राइट है दिफा करने का अपना। आपने जो इल्जाम लगा दिया हुकूमत की तर्जुमान हूँ, हुकूमत के बहुत से लोग मेरे प्रोग्राम में शिरकत नहीं करते।
آپ کی جو روانی گفتگو کو میں تو اپریشیٹ کر رہا ہوں، بڑی خوبصورت سوال. لیکن احمد اویس صاحب دیکھیں، علی من گنڈا پور صاحب کیا غائب نہیں تھے؟ اچھا میں تھوڑی سی آپ مجھے اجازت دے دیں، آپ نے میرے بارے میں بات کر دی، میں یہ چھوڑتی ہوں دیکھنے والوں پر. آپ نے مجھ پر ایک الزام لگا دیا نا حکومت کی ترجمان لگ رہی ہوں آپ کو. میں نے آپ کو جواب دے دیا کہ حکومت کے بہت سے لوگ میرے پروگرام میں نہیں آتے کیونکہ میں تو سب سے سوال پوچھتی ہوں. مجھے پتہ ہے علی من گنڈا پور صاحب غائب نہیں تھے، آپ کی سینئر لیڈرشپ غائب نہیں تھی. بیرسٹر غور کدھر تھے، عمر ایوب کدھر تھے، یہ تمام بڑے لوگ کدھر تھے؟ چلے آپ بتا دیں. میں جھوٹے الزام لگا رہی ہوں. احمد فراز جو آپ لوگوں میں نظمیں لکھتا رہا، وہ لانتے بھیج رہا ہے پارٹی کی سینئر لیڈرشپ پہ. سر وہ میں نے بھیجی ہیں لانتیں. اگر آپ کو سب کچھ ہی معلوم ہے تو پھر آپ بات تو کرنے دیں گے کہ نہیں؟ آپ لوگ الزام لگا دیتے. سر میں نہیں سنوں گی الزام. صحافیوں پہ الزام لگانے بند کریں، خدا کا واسطہ ہے. ہم سب سے سوال پوچھتے ہیں. میں آپ کے ہاتھ جوڑتی ہوں آج، الزام لگانے بند کر دیں کہ فلاں فلاں پارٹی کا ترجمان ہے. ہم سب اپنی اپنی نوکری کریں، کوئی کسی کا ترجمان نہیں ہے. اپنے ملک کی ترجمانی کر رہے ہیں. آپ کی اپنی گفتگو ہے، میں تو نہیں بات کر رہا. دیکھیں میری گفتگو نہیں ہے. علی من گنڈا پور صاحب میں نے غائب کروائے تھے، کہاں غائب ہو گئے تھے؟ نمودار ہو گئے. سر احمد اویس صاحب آپ غلط بات کر رہے ہیں، آپ مان جائیں گے بات کہ آپ نے الزام لگا کے غلط کی ہے. کسی بھی صحافی پہ الزام لگا دینا کہ آپ فلاں حکومت کے ترجمان لگ رہے ہیں. بھائی حکومت کے لوگ، حکومت کے ترجمان میرے پروگرام میں اکثر نہیں آتے، آپ مجھے ان کا ترجمان بنا رہے ہیں. وہ خود بھی سن رہے ہیں حکومت کے ترجمان کہ وہ خود میرے سوالوں سے اکثر نہیں آتے. چلے آپ کنٹینیو کریں بڑے احترام کے ساتھ. لیکن مجھے بڑا دکھ ہوا سر آپ کی بات پہ. آپ مجھے بولنے بھی دیں گے کہ نہیں، یہ مجھے بتائیے. چلے سر آپ بولیں. آپ نے جب الزام لگا دے تو پیچھے رہے کیا بولیں؟ پلیز بولیں. آپ کو پورا رائٹ ہے، الزامات بھی لگائیں آپ لوگ لوگوں کو سارا رائٹ ہے. دیکھیے آپ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے جو آدمی تکلیف میں ہوتا ہے نا، تو تکلیف میں ہوتا ہے جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہوتی ہے، جس کو مار پڑی ہوتی ہے، وہ چلاتا ہے، روتا ہے. اس کے لیے کوئی ایٹیکیٹس نہیں ہوتے، اس کے لیے کوئی مینرزم نہیں ہوتا. یہ تو سب ان کے لیے ہوتا ہے جو بڑے جو ہے ٹھاٹ سے جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور ان کے پاس ساری سہولتیں زندگی کی میسر ہوتی ہیں، تو ان کے لیے یہ ایٹیکیٹس ہوتے ہیں. یہ تاریخ ہے، یہ آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے. اسی لیے ایک طبقہ جو ہے وہ جس طرح کی ہمارے یہاں پہ زندگی گزار رہا ہے، دوسرا طبقہ ہے. اب یہاں پہ میں آپ کو یہ بات جو کرنے لگا ہوں، دیکھیے آپ نے کہا کہ یہ شنگھائی کانفرنس ہو رہی ہے، یہاں پہ ان کو کہا تھا کہ وہ ہٹ جائے، وہ بند خاموش ہو جائے، لیکن وہ نہیں مانے. اگر اس بات کا خیال ہوتا تو اس بات کا خیال تو دونوں کو ہونا چاہیے تھا نا. یہ صرف عمران خان کو جو ہے پی ٹی آئی کے سربراہ کی حیثیت سے اس کو خیال تو نہیں اس کا ہونا چاہیے تھا. اس کا خیال موجودہ جو حکومت بنی ہوئی ہے اس کو بھی خیال ہونا چاہیے تھا کہ ساری دنیا جو آج نظریں جو ہے وہ جما کر دیکھ رہی ہے پاکستان کی طرف، وہ یہ دیکھ رہی ہے کہ کیا دنیا میں کوئی ایسا ملک بھی ہے جو سٹولن اوتھ کے اوپر، سٹولن مینڈیٹ کے اوپر جھوٹا اوتھ لے کے پارلیمنٹ پہ قبضہ کر لے اور کہے کہ سارے عوام اس کے ساتھ کھڑے ہیں، اور وہ کہے کہ میں نمائندگی کر رہا ہوں. تو وہ نمائندگی تو نہیں ہے. یہ تو پاکستان کے اوتھ کی بنیادی جو ہے ہمارے آئین کا جو پریامبل ہے، کیونکہ آئین یہ کہتا ہے کہ sovereignty lies with Allah to be exercised by the people of Pakistan through its chosen representatives. تو chosen representatives اگر نہیں ہوں گے تو پھر وہ نمائندگی کیسے ہوگی؟ آپ کو یہاں سے ہی وہ یہ بہت بڑا خلل ڈال دیا حکومت کے نظام کے اندر، اور فارم 47 کے لوگ بنیاد کے اوپر لوگ آ کے بیٹھ گئے. تو کون آپ کو یہاں نہ کوئی انویسٹ کرے گا، نہ کوئی دے گا، نہ کوئی ہمارے پاکستان کی اکانومی تمہاری بہتر ہو رہی ہے. یہ تو انٹرنیشنل جریدے بتا رہے ہیں، آپ پڑھتے نہیں رپورٹس. ابھی ذرا سی میری بات سن لیجیے. پھر اب آپ نے کانفرنس کی بات کی کہ آج وہاں پہ غزہ کے اوپر کانفرنس، بڑی اچھی بات ہے. چلیے احمد اویس صاحب باقی دونوں مہمانوں کو بھی اگر آپ کہیں تو میں موقع دے دوں. باقی آپ سب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں. جی سر کیسے دیکھتے خرم روکڑی صاحب؟ ایک تو یہ کہ میں آپ کو لگ رہا تھا انٹرو میں حکومت کی ترجمانی کر رہی ہوں، جو کچھ ہوا میں سارا کچھ وہی بیان کر رہی تھی. انڈین چینلز پہ ہیڈ لائنز چل رہی ہیں کیا شنگھائی جو تعاون کانفرنس ہے وہ نہیں ہونے جا رہی، 15 تاریخ کیا قریب نہیں ہے. اس کے بعد انڈین چینلز جو خبریں مسالے لگا کے چلا رہے ہیں وہ کیا میں ان کو دے رہی ہوں. اس کے بعد جو احتجاج میں گنڈا پور صاحب غائب ہو گئے تو میں نے کہا تھا کہ غائب ہو جانا، پھر جانے سے نمودار ہو گئے. جو ان کی پارٹی احتجاج کری، نیچے جتنے لوگ ہیں، عالیہ حمزہ کو میں نے کہا تھا کہ آڈیو بہن لکھ کروا دیں اپنی، اور آپ کہیں کہ جی احمد فراد کو میں نے کہا تھا لانتے بھیجیں. نہیں، انہوں نے تو مجھ پہ الزام لگا دیا نا. مجھے تکلیف ہو رہی ہے، میں اپنے آنسو کنٹرول کر رہی ہوں اس ٹائم پہ بڑی مشکل سے، کیونکہ آپ کی پارٹی نے پھر میرے رونے کا مذاق اڑانا ہے. آپ لوگ تو بالکل اس بات سے آری ہو چکے ہیں. جی سر
اچھا آمنہ موضوع پہ آتے ہیں. جو موضوع ہے وہ ہے جمعے کے دن ان کی لشکر کشی. موضوع پہ رہے نا 47 45 یہ چیزوں کو لا کے سارا 4 سال کیا کریں گے, موضوع پہ رہے. موضوع یہ ہے کہ لشکر کشی جمعے کے دن. موضوع یہ ہے کہ ڈو اور ڈائی کا سلوگن. موضوع یہ ہے کہ چھین کے لیں گے آزادی. موضوع یہ ہے کہ مرو گے, مارو گے, نکلو گے, جلاؤ گے, گھیراؤ کرو گے. موضوع یہ ہے. اور اس کے لیے یہ حضرات جمعے کے دن وہاں سے نکلے. تھوڑا سا پیچھے جاتے ہیں, یہ میری باتیں تمام آن ریکارڈ یاد رکھیے گا اور چیلنج کر ان تمام کو جو اس کے چاہنے والے ہیں جو حضرت اندر پڑے ہوئے ہیں. انہوں نے اوورسیز کے اندر اس آج جمعے کے دن کو پریسائسلی انہوں نے بتایا کہ پاکستان کے اندر ہم ایک بہت بڑا دھماکہ کرنے جا رہے ہیں اور ریڈی ہو جاؤ, ہم تمہارے بدلے لینے جا رہے ہیں. جو نفرت اس نے ہیمر کیا نا تمام کے اندر, اس نے کہا آگ لگنے لگی ہے. اور اوورسیز نے اربوں روپیہ بھیجا علی امین گنڈا پور کو, اربوں روپیہ. اور انہوں نے کہا کہ فکس کرنا ہے اب تم نے جو پاکستان کی ان کی ایسی کی تیسی. نمبر 2 یہ وہاں سے چلے جمعے کو, تو جمعے کو انہوں نے راستے میں پڑاؤ کر لیا. اب باقی لوگ تو آئے نہیں کیونکہ اس دفعہ سیکیورٹی پلان تھا کمال کا, تو شغل نہیں تھا اس دفعہ. تو جمعے کو انہوں نے پڑاؤ کر لیا. جمعے کو یہ آئے نہیں, اور ان کی جو لفظ غیرت کے ساتھ دشمنی جس کو کہتے ہیں, ہم جس علاقے کے ہیں یا قوم قبائل کے ہیں, انہوں نے عمران خان کی بہنوں کو ٹائم دیا ہوا تھا 5 بجے کا کہ 5 بجے تم نے وہاں سے آنا ہے, ادھر سے ہم آئیں گے اور پھر کہانی ہوگی. غلطی ان کی بھی ہے کہ ان کو نہیں آنا چاہیے تھا کیونکہ دفعہ 144 لگا ہوا ہے, قانون ہے. وہ آئیں, وہ گرفتار ہو گئیں قانون توڑنے پہ. ان غیرت کے دشمنوں میں سے ایک شخص نہیں تھا ان خواتین کے ساتھ یہ جو اگلے دن نعرے مار رہے ہیں نا اسمبلی کے اندر. وہ بھی بتاتا ہوں کہ کیوں مار رہے ہیں. جمعے کے دن اس حضرت کو شک پڑا اور اس تک خبریں پہنچیں کہ اب تو نہ ادھر کا ہے نہ ادھر کا ہے, یعنی عمران سے بھی جائے گا اور گورنر راج بھی لگنے لگا. اب اس نے رات وہاں سٹے کی اور یہ صبح چلتے ہیں ایک پلاننگ کے ساتھ, اور یہ پہنچتا ہے اس لشکر کو 2,500-3 ہزار بندوں کے بے وقوفوں کے لشکر جنہوں نے اس پر اعتبار کیا. جس میں استاد بھی ہیں, پولیس والے بھی ہیں, محکمہ بھی ہے, پورا جو کے پی کی حکومت کے بندے ہیں. 3,000 بندوں کو 3,500-4 ہزار کے ساتھ یہ پہنچتا ہے. اور وہاں سے اس کو نہانا یاد آ جاتا ہے. وہاں سے یہ جو اویس صاحب کا جو لیڈر ہے نا اس وقت, کیونکہ اس وقت وہ مہاتما سے بڑا لیڈر ہے, اس وقت اس کو نہانا یاد آتا ہے کیونکہ 3 دن بڑے مسائل ہوتے ہیں بندے کے. یہ نہانے آ جاتا ہے. یہ نہانے جب پہنچتا ہے تو وہاں سے یہ پھر پٹکا, ہم بولتے ہیں اپنی زبان میں پٹکا باندھنا, یہ جو سر پہ لنگی باندھ پٹکا, یہ پٹکا باندھ کے یہ جو ایک شاکا مسٹر شاکا کی صورت میں یہ پٹکا باندھ کے کہاں سے الفاظ نکال رہے ہیں یہ ابھی تو ہم بہت خیال کر رہے ہیں. یہ وہاں سے پٹکا باندھ کے بھاگ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور پوری رات یہ روپوش رہتا ہے. اگلے دن اس کی اسمبلی کو فکر پڑتی ہے کہ فیصل کریم خان کنڈی آیا اور اس نے ہمارا رگڑا نکال دینا ہے گورنر راج کا. یہ اس کو ڈھونڈتے ہیں, مرتے ہیں. ان کا ایک سیف اللہ ہے جس نے کہا پچھلے دنوں کہ انڈین آ جائے ہمیں دینے کے لیے. بھگت رہا ہے نا پاکستان, ترجمان کے سر. پھر جناب یہ حضرت کہیں سے ڈھونڈتے ہیں, یہ بھاگتا ہے 12 ضلعوں میں سے بھاگتا ہے. اب میں اختیار ولی خان سے پوچھوں بھائی گنو 12 ضلع کیسے بنتے ہیں یار. 12 ضلعوں میں سے شکر کرو 12 صوبے نہیں کہ اس نے 12 ضلعوں میں سے بھاگتا ہے. اور ایگزیکٹ اس وقت پہنچتا ہے وہاں پر, اسمبلی والے دیکھ کے اس کو بہت نعرے مارتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ واپس آ گیا ہے, گورنر راج سے بچ گئے. یہ ان کی حقیقت جو انہوں نے کیا. آپ کا جو آغاز ہے پروگرام کا, آپ نے باقی اب جب ٹائم دے سر وہ تو حکومت کی ترجمانی کی نا میں نے احمد اویس صاحب کے مطابق. ایک آپ نے جو ان کو کہا نا کہ آپ نے کہا اے پی سی میں انہوں نے شرکت نہیں کی. چلیں آپ کے پروگرام کے توسط کہہ دیتے ہیں. ان کا ایک ہے باہر گل, وہ آپ کو یاد ہوگا جو شہباز گل ویل چیئر کے اوپر اما جی کرتا ہوا نکلا تھا. بالکل کچھ بھی نہیں ہوا تھا اس کو, جھوٹا. اب اس نے لابنگ فرم ہائر کی ہوئی ہے وہاں پہ. اس لابنگ اس نے کہا ہے اس کو کہ اگر تم کہیں اے پی سی میں بیٹھے تو جو لابنگ فرم ہے نا باہر. کس نے سر, کس نے؟ گل نے وہ ویل چیئر والا جس کو جو نکلا تھا, یاد نہیں ہے؟ گل نے کس کو بولا, یہاں کس کو بولا؟ مہاتما ان کا ایک ہی علی مین گنڈا پور. ان کی باقیوں کی کوئی حیثیت ہے؟ ٹھیک, علی مین گنڈا پور کی بات کریں. نہیں, ان کا ایک ہی ہے گرو, وہ جیل میں ہے. خان صاحب کی بات کریں. ہاں وہ عمران جس کا نام. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ان کے اندر کسی کی کوئی حیثیت. میں نے کہا چونکہ باہر تو بھی ایک ہی وزیر اعلیٰ ہے, اس کا بڑا عہدہ ہے. وہ بیچارہ, وہ بھی میں بتا جو رہا ہوں کہ وہ تو مسٹر شاکا بن چکا ہے.
وہ تو شاکا خان بن گئے, کہاں ادھر علی امین خان ہم بولتے تھے, کہاں اب شاکا بن گئے. انہوں نے اس لابنگ فرم کے خوف سے یہ اے پی سی میں نہیں بیٹھے. اچھا, صرف اس نے وہ گل نے, وہ جو ہے امی جی والا, اس نے ان کو بولا کہ تم اگر بیٹھے تو وہ لابنگ فرم ناراض ہو جائے گی, اور وہ لابنگ فرم کے خوف سے, کیونکہ وہ لابنگ فرم بھی انہی کے سسرال والوں کی ہے, وہ جدھر اس کا پہلے رشتہ تھا, اس لابنگ فرم کی وجہ سے اے پی سی میں یہ نہیں بیٹھے. یہ اتنے ننگ وطن اور ننگ دین اور بے حیا لوگ ہیں. اے پی سی آن واٹ؟ فلسطین. صرف ہی ٹولڈ ہم. اویس صاحب کی بات پوچھتے ہیں نا, اویس صاحب تو کہتے بیٹھ جاؤ, وہ یہاں والے جو ہیں وہ کہتے, اس نے ان کو کہا نہیں بیٹھنا, لابنگ فرم ناراض ہو جائے گی. اب اگلی دفعہ جب باری دیں گی تو باقی کچھ چیزیں بولوں گا. اب اختیار ولی صاحب کی باری ہے, لیکن میرے خیال سے بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آ جاتے تاکہ سر مجھے آپ کو درمیان میں کرنا پڑے, تو آپ جب شروع کریں اپنی گفتگو تو پھر آپ روانی سے شروع کیجئے گا. بریک کے بعد ملاقات ہوگی. یہ نہانے آ جاتا ہے, یہ نہانے جب پہنچتا ہے تو وہاں سے یہ پھر پٹکا, ہم بولتے ہیں اپنی زبان میں پٹکا باندھنا, یہ جو سر پہ لنگی باندھ پٹکا, یہ پٹکا باندھ کے, یہ جو ایک شاکا, مسٹر شاکا کی صورت میں یہ پٹکا باندھ کے, کہاں سے الفاظ نکال رہے ہیں, یہ ابھی تو ہم بہت خیال کر رہے ہیں, یہ وہاں سے پٹکا باندھ کے بھاگ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور پوری رات یہ روپوش رہتا ہے. اگلے دن اس کی اسمبلی کو فکر پڑتی ہے کہ فیصل کریم خان کنڈی آیا اور اس نے ہمارا رگڑا نکال دینا ہے گورنر راج کا. یہ اس کو ڈھونڈتے ہیں, مرتے ہیں. وہ ان کا ایک سیف اللہ ہے جس نے کہا پچھلے دنوں کہ انڈین آ جائے ہمیں دینے کے لیے, بھگت رہا ہے نا پاکستان, ترجمان کے سر. پھر جناب یہ حضرت کہیں سے ڈھونڈتے ہیں, یہ بھاگتا ہے 12 ضلعوں میں سے بھاگتا ہے. اب میں اختیار ولی خان سے پوچھوں, بھائی گنو 12 ضلع کیسے بنتے ہیں یار, 12 ضلعوں میں سے شکر کرو, 12 صوبے نہیں کہ اس نے 12 ضلعوں میں سے بھاگتا ہے, اور ایگزیکٹ اس وقت پہنچتا ہے وہاں پر. اسمبلی والے دیکھ کے اس کو بہت نعرے مارتے ہیں, کیوں؟ کیونکہ واپس آ گیا ہے, گورنر راج سے بچ گئے. یہ ان کی حقیقت جو انہوں نے کیا. آپ کا جو آغاز ہے پروگرام کا, آپ نے باقی اب جب ٹائم دے گی, سر وہ تو حکومت کی ترجمانی کی نا میں نے احمد عبید صاحب کے مطابق. ایک آپ نے جو ان کو کہا نا کہ آپ نے کہا اے پی سی میں انہوں نے شرکت نہیں کی, چلیں آپ کے پروگرام کے توسط کہہ دیتے ہیں. ان کا ایک ہے باہر گل, وہ آپ کو یاد ہوگا جو شہباز گل ویل چیئر کے اوپر اما جی کرتا ہوا نکلا تھا, بالکل کچھ بھی نہیں ہوا تھا اس کو, جھوٹا. اب اس نے لابنگ فرم ہائر کی ہوئی ہے وہاں پہ. اس لابنگ, اس نے کہا ہے اس کو کہ اگر تم کہیں اے پی سی میں بیٹھے تو جو لابنگ فرم ہے نا باہر, کس نے سر, کس نے؟ گل نے وہ ویل چیئر والا جس کو جو نکلا تھا, یاد نہیں ہے؟ گل نے کس کو بولا, یہاں کس کو بولا؟ مہاتما ان کا ایک ہی ڈیڈی ہے, ان کی باقیوں کی کوئی حیثیت ہے؟ علی امین گنڈا پور کی بات کریں. نہیں, ان کا ایک ہی ہے گرو, وہ جیل میں ہے. خان صاحب کی بات کریں. ہاں, وہ عمران جس کا نام. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ان کے اندر کسی کی کوئی حیثیت نہیں. میں نے کہا چونکہ باہر تو بھی ایک ہی وزیر اعلیٰ ہے, اس کا بڑا عہدہ ہے. وہ بیچارہ, وہ بھی میں بتا جو رہا ہوں کہ وہ تو مسٹر شاکا بن چکا ہے. وہ تو شاکا خان بن گئے, کہاں ادھر علی امین خان ہم بولتے تھے, کہاں اب شاکا بن گئے. انہوں نے اس لابنگ فرم کے خوف سے یہ اے پی سی میں نہیں بیٹھے. اچھا, صرف اس نے وہ گل نے, وہ جو ہے امی جی والا, اس نے ان کو بولا کہ تم اگر بیٹھے تو وہ لابنگ فرم ناراض ہو جائے گی, اور وہ لابنگ فرم کے خوف سے, کیونکہ وہ لابنگ فرم بھی انہی کے سسرال والوں کی ہے, وہ جدھر اس کا پہلے رشتہ تھا, اس لابنگ فرم کی وجہ سے اے پی سی میں یہ نہیں بیٹھے. یہ اتنے ننگ وطن اور ننگ دین اور بے حیا لوگ ہیں. اے پی سی آن واٹ؟ فلسطین. صرف ہی ٹولڈ ہم. اویس صاحب کی بات پوچھتے ہیں نا, اویس صاحب تو کہتے بیٹھ جاؤ, وہ یہاں والے جو ہیں وہ کہتے, اس نے ان کو کہا نہیں بیٹھنا, لابنگ فرم ناراض ہو جائے گی. اب اگلی دفعہ جب باری دیں گی تو باقی کچھ چیزیں. اختیار ولی صاحب بہت شکریہ, آپ کو انتظار کرنا پڑا. جی اختیار ولی صاحب, اب آپ کی باری ہے. کیسے دیکھتے ہیں, کہاں چلے گئے تھے علی امین گنڈا پور صاحب, پھر اچانک سے نمودار ہوتے ہیں, پہلے پارٹی ایک بیانیہ بناتی ہے, پھر اس کے بعد خرم روکھڑی صاحب نے بھی آپ سے ایک سوال پوچھا تھا, غالباً 12 ضلعوں والا سوال. جی اختیار ولی خان صاحب. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحبہ. میری آڈیو ویڈیو دونوں ٹھیک ہے, آواز سر آڈیو بھی آ رہی, ویڈیو پر آپ کے کہکے بھی آ رہے ہیں. جی اچھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم.
देखिए मैं आपको एक बात बताता हूँ, वैसे आज इतना अच्छा लाइटर मोड का प्रोग्राम हो सकता है, इसको इतना सीरियस बनाने की जरूरत ही क्या है। अली अमीन का इस्लामाबाद पहुंचना और फिर छुप जाना और फिर पूरी की पूरी पीटीआई जो है वो नूहा कना होती है, हाय जी फौज हमारा जी वजीर आला उठा के ले गई, एस्टेब्लिशमेंट हमारा चीफ मिनिस्टर अगवा करके ले गई, रियासत ने रियासत पर हमला कर दिया जी, पूरे सूबे का चीफ मिनिस्टर एक सूबे का वजीर आला अगवा हो गया जी, गायब हो गया केपी हाउस से। और फिर जी अली अमीन साहब के पीछे आपने देखा कि असद कैसर साहब क्या मोहल्ले की मासियों की तरह उन्होंने रोना धोना लगाया है, उमर अयूब साहब तो मेरी बहन शानदाना गुलजार साहबा, और फिर जी स्पीकर साहब ने पेशावर असेंबली का इजलास बुला लिया और पूरी असेंबली हाजिर, और ऐसे माहौल बनाया हुआ था जैसे कोई कहीं मैयत तौबा इस्तगफार हुई हो और वहां पे लोग मातम के लिए आए हुए हों और किसी ने कोई कत्ल मुकातला किया हो, जी हम रियासत से टकरा जाएंगे, हम फौज से टकरा जाएंगे, हम एस्टेब्लिशमेंट से टकरा जाएंगे, बगावत कर देंगे, सूबे को अलग सूबा ऐलान कर देंगे, पाकिस्तान से अलहदगी का ऐलान करेंगे। ये बकवासात वहां पर हो रहे हैं और इतने में कहते हैं कि जी ले जी दरवाजा खोले, माबदौलत सरदार अली अमीन गंडापुर साहब जो है तो जिले इलाही तशरीफ ला रहे हैं। अब जिले इलाही के आने के बाद लोग उनके मुंह को देखते हैं कि ये क्या बोलेंगे कि बात क्या है, आप कहाँ छुपे या कहाँ, कौन आपको उठा कर ले गया था और आप पे क्या गुजरी, इतनी नन्ही सी जान पे इतना कदावर बंदा। वो आगे कहता है ये मूंछ, ये जुल्फें, ये बाल, ये चौड़ा सीना, ये लंबा दराज कद, और आगे से बात निकलती है कि डॉन के पीछे जो है तो 12 मुल्कों की पुलिस फिर रही है, डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन भी है। पुलिस आई थी और पुलिस मेरे पीछे डॉन के पीछे वैसे 11 मुल्कों की पुलिस थी, मेरे ख्याल से 12 की नहीं थी। नहीं, इनके पीछे एक ज्यादा है। वही मैं कह रही हूँ ना कि वो वाले जो डॉन था उसके पीछे 11 मुल्कों की पुलिस थी, जहाँ तक मुझे याद है। इसके पीछे ये डॉन जरा थोड़ा सा बड़ा, ये तो डॉन प्लस हो गया ना, इसके पीछे 12 थी। अब इनसे ये पूछना था भाई तुम कहाँ छुप गए, कहते जी मैं तो बस उधर ही कहीं पलंग के नीचे, कहीं पर्दे के पीछे, पुलिस मुझे ढूंढती रही और मैं मिस्टर इंडिया बन गया, और मुझे सुलेमानी टोपी पहन के मैं गाड़ी की डिग्गी में बैठ के, मेरी जेब में 10 रुपए नहीं थे, 1 रुपया नहीं था। यार मैं खुद बीइंग अ पार्लियामेंटेरियन इस केपी हाउस में जाके ठहरता हूँ। बैरिस्टर साहब ने बोला है कि वो छुपे नहीं हुए थे, वो तो स्ट्रेटेजी थी, कोई हिकमत अमली नामी चीज थी। नहीं उसकी हम बात हाँ जी, खुद कहते हैं उसी डॉक्टर साहब, तो स्ट्रेटेजी फिर ये थी, स्ट्रेटेजी फिर ये थी कि फिर आपने फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा करना था, आपने रियासत को बदनाम करना था, आपने जयशंकर को दावत दी हुई थी, अब आपने एससीओ समिट के मौके पर ये धमा चौकड़ी करके ये एक सीन क्रिएट करना था, बिकॉज दे आर वेरी गुड सीन क्रिएटर्स। हॉलीवुड क्या, बॉलीवुड क्या, लॉलीवुड क्या, इधर एक है इमरान कैदी वुड, उसने अपना एक वुड बनाया हुआ है और वो रोज उसमें फिल्में बनती है, इमरान डाइजेस्ट, सस्पेंस डाइजेस्ट। इनकी कहानियों में ये गिरे और घिसे पिटे हुए लोग हैं, इससे बाहर की दुनिया में इनके पास कुछ नहीं है। अली अमीन की स्टेटमेंट ओवर द फ्लोर ऑफ असेंबली। सर आपकी बातों पे वैसे अहमद उवैस साहब भी मुस्कुरा रहे हैं। ब्रेक के बाद मुलाकात होगी। वेलकम बैक नाज़रीन, तमाम मेहमान मेरे साथ मौजूद है। अहमद उवैस साहब, आप लोगों को शिरकत करनी चाहिए थी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में। भाई हमें बताया नहीं, हमें तो कहते हैं कि जो 9 मई के वाकया जिनका किया वो उनसे हम हाथ में नहीं मिलाएंगे। इख्तियार वली खान साहब ये भूल गए। देखिए आपको इनविटेशन दिया था सर। देखिए मैं कह रही हूँ हुकूमत से जो तर्जुमान है ना उनसे जरा पूछ लेते हैं ना। इख्तियार साहब आप लोगों ने इनको इनविटेशन दिया था, वो कह रहे नहीं दिया था। डॉक्टर फिजा, ये अहमद उवैस भाई को शायद ना हो पता, बैरिस्टर गोहर ने खुद अपने बयान में कहा है कि हमें दावतनामा मिल चुका है, बट वी आर नॉट गोइंग हियर एंड वी आर नॉट सिटिंग हियर।
ٹھیک ہے جی، چلیں کلیئر ہو گیا. روکھڑی صاحب کیوں شرکت نہیں کی پھر؟ اچھا ان کی بات کمپلیٹ، پھر آپ کی طرف آ رہی ہے. جی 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 احمد تھوڑی سی بات کرتے ہیں نا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے اتنی اہم یہ کانفرنس تھی، اس کو نشستن گفتن و برخاستن والی بات نہیں ہونی چاہیے تھی. یہ 1.5 ارب مسلمان ہیں. بڑی کھل کر بات کی ہے آپ نے، اسٹیٹمنٹ سنی سب کی، سب نے بڑی کھل کر بات کی ہے. میں جس کو سن رہی تھی بادشاہ صاحب نے بڑی کھل کر بات کی ہے. کسی ایک نے بھی نہیں کی کھل کے بات. سر حافظ نعیم الرحمان کو آپ نے نہیں سنا، زرداری صاحب کو نہیں سنا، مولانا فضل الرحمان صاحب، سب نے بڑی کھل کر بات کی ہے. بات تو سنتے نا میری بات. آپ لوگوں نے سر شرکت بھی نہیں کی. اب آپ ان سے گلہ کریں جنہوں نے بات کھل کے کی ہے، چلے جتنی بھی کی ہے آپ لوگوں نے شرکت بھی نہیں کی. میری بات سن لیں نا، پھر بتائیں آپ کہ میں غلط کہہ رہا ہوں. سر کانفیڈنس ایک ہوتا ہے، ایک اوور کانفیڈنس ہوتا ہے. آپ لوگ ہمارے وہاں پہ یہ ریزولوشن پاس ہونا چاہیے تھا کہ 57 کنٹریز ہیں OIC کے مسلمان کنٹریز، یہ تھریٹ کرتے. تمام تجاویز ڈسکس ہوئی ہیں سر، آپ نے پوری سنی نہیں ہے احمد اویس صاحب، تمام تجاویز ڈسکس ہوئی ہیں. یہی اسی لیے کہہ رہا ہوں. زرداری صاحب نے کہا ہر فورم پہ معاملہ اٹھائیں گے، آپ کے والی بات ہی کی ہے. حماس کا دفتر تک کیا کھلنا چاہیے، یہ شاید حافظ نعیم الرحمان صاحب نے بولا ہے. جی زرداری میری بات تو سن لیں، آپ پھر بتائیے کہ زرداری صاحب نے وہ بات کی ہے کہ نہیں کی. وہ سر آپ لوگ نے شرکت ہی نہیں نا کی، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کتنے کانفیڈنس ہے. زرداری صاحب نے جتنی بھی بات کی ہے شرکت ہی نہیں کی آپ لوگوں نے. آپ یہ بات تو سنیے نا، زرداری صاحب نے اگر یہ بات کی ہوتی، چلے سر جلدی سے ختم کریں. اگر 57 کنٹریز جو ہیں اگر یہ جنگ بند نہیں کرتے ہیں، ہم 8 دن کا الٹیمیٹم دے رہے ہیں، ہم 57 کنٹریز کوئٹ کر دیں گے UNO سے. دیکھیے وہ کتنا اچھا ہوتا اگر آپ لوگ آ کے یہ بات کر لیتے. ٹی وی پر آپ بات کر رہے ہیں احمد اویس صاحب، کتنا اچھا ہوتا ہے آل پارٹیز کانفرنس میں آپ شرکت کرتے ہیں اور وہاں پہ بیٹھ کے آپ کی پارٹی یہ بات کرتی ہے جو آپ ٹی وی پہ بیٹھ کے میرے پروگرام میں کر رہے ہیں. جو ویسے ہی آپ لیڈ کرتے ہیں وہاں پہ جا کے، آپ ایسے بات کرتے ہیں کہ سب کہتے ہیں واہ بھائی یہ بات تو انہوں نے کر دی. آپ تو وہاں گئے نہیں، ہم ٹاک شو میں مشورے دے رہے ہیں. سر معذرت کے ساتھ اس ٹائم پہ آپ بات نہ کریں. آپ اس میں شرکت کرنے نہیں گئے. روکھڑی صاحب ایک منٹ، خیال سے میں آتی ہوں آپ کی طرف. ایک منٹ احمد اویس صاحب، ایک منٹ. روکھڑی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ جی جی سر ان بادشاہوں کی باتوں پہ نہ جائے گا. جی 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 پارلیمان کے اندر ریزولوشن آتا ہے اور پیپلز پارٹی نون تمام پارلیمان میں فلسطین پہ جو پہلا ریزولوشن لے کے آتی ہیں، اجتماعی طور پہ یہ پارٹی اس کا بائیکاٹ کرتی ہے اور کہتی ہے ہم نے یہ نہیں کرنا. اور مان جاؤ آپ جو جرم کر رہے ہو. میں نے آپ کو بتایا آپ کے پروگرام کے توسط کہ شہباز گل نے جو ان کی لابی لی ہے، جو ان کی وہاں پہ ہائر کی ہوئی ہے انہوں نے لابی، اس کی ناراضگی کی وجہ سے شہباز گل کے کہنے کے اوپر یہ نہیں بیٹھے. یہ ننگ وطنی ہے، یہ ننگ دینی ہے. ایک جو ہائر کی ہوئی ہے لابی، اویس صاحب تو شریف آدمی ہے نا، بولتے رہیں گے ادھر ادھر. آپ ان میں سے کہیں ثابت کر دیں جو میں نے بات غلط کی ہے. اس امریکن لابی کی وجہ سے یہ نہیں بیٹھے. یہ ہے ریزلٹ ان کا. چلیں جی چھوڑ دیں ان کو. کل وہ جو پہنچا ہے ہمارا جگر 12 ضلعوں کے اندر سے بھاگا ہوا برآمد ہوا ہے جا کے. پشتو والی فلم ابھی میں زیادہ نہیں بولتا ہوں، اختیار علی خان بھی بیٹھا ہے اور پنجابی فلموں کا وہ جو وہاں پہ تو بول دیتا کو 3 الفاظ. KP کی اسمبلی میں ان کو کہو جرت کرو ریزولوشن لاؤ. بھائی تمہارے پاس اسمبلی ہے نا. یہ نہیں لائیں گے. یہ گولڈ سمتھ کی یہ پرچھائیاں ہیں. یہ گولڈ سمتھ کا پروجیکٹ ہے. یہ نہیں لائیں گے، یہ نہیں لا سکتے. زرداری صاحب ہیں یا میاں نواز شریف صاحب ہیں یا مولانا فضل الرحمان خان ہیں، تمام بہت زبردست قسم کی تقاریر کر کے اپنا موقف دیا. یہ نہیں لائیں گے، یہ نہیں لا سکتے. آپ ان کو کیوں تنگ کرتی ہیں اس معاملے کے؟ آپ ان سے کیوں بدلا لے رہی ہیں اس چیز کا جو انہوں نے یہ نہیں لا سکتے ڈاکٹر صاحبہ. سر وہ تنقید کر رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں زرداری صاحب نے کوئی بات نہیں کی، نواز شریف نے نہیں کی، مولانا صاحب نے نہیں کی، حافظ نہیں. میں نے کہا آپ آ کے کر لیتے. کیوں کہتی ہیں اسرائیل کے خلاف بات کرنے کا؟ یہ انڈیا اسرائیل کے خلاف کچھ نہیں کر سکتے، بلکہ اس کو نتن یاہو کو شکر کرو انہوں نے جلسے کی دعوت نہیں دے دی ابھی. انڈیا والے کو دے دی کریں تو صحیح. ہم تو کہتے ہیں کوئی تو جے شنکر کو تو دعوت دے دی. اس کو دے جے شنکر کو دعوت دی. جی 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 احمد اویس صاحب اختیار صاحب آتی ہوں آپ کی طرف. جی احمد اویس صاحب آخری کامنٹ. لاسٹ کامنٹ. میں کامنٹ دیکھیے جو کام کرنا ہے وہ کرے دل کے ساتھ اور کمٹمنٹ کے ساتھ. پھر اس میں اس کی طاقت ہوتی ہے اس کے اندر.
ऑनेस्टी की जो है एक अपनी ताकत होती है। तो आपने दिल के साथ शिरकत नहीं की ना? नहीं, मतलब आपने दिल के साथ और कमिटमेंट के साथ ये डिसाइड किया कि आपने शिरकत नहीं करनी। हल नहीं होगा। नहीं अहमद ओवैस साहब देखें, अहमद ओवैस साहब आप लोगों का आप लोगों का दिल ये था, आपका दिल ये था कि आप लोगों ने शिरकत नहीं करनी, ये सवाल पूछ रही हूं मैं सिर्फ। इख्तियार वली खान से पूछे, अहमद ओवैस साहब का मौक़िफ़ आ गया जी डॉक्टर साहब। चलिए इख्तियार वली खान साहब जी, इख्तियार साहब जी लास्ट कमेंट। जी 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 डॉक्टर साहब जी लास्ट कमेंट। जी लास्ट कमेंट यही है, देखिए मैं ये खुरम हमीद रोकड़ी भाई जो है ना वो भी बहुत एक्सपीरियंस बंदा है, और जो अवैस भाई है ये भी बड़े एक्सपीरियंस बंदे हैं। मैं आज की पीटीआई को देख रहा हूँ, मुझे माजी की कम्युनिस्ट पार्टी याद आ रही है, कम्युनिज्म मुझे याद आ रही है, जो सुबह दोपहर शाम हर वक्त रात के पहर भी वो झूठ बोलते थे, और उनके फॉलोअर्स रात को खड़े होकर कहते थे ये दिन है, अगर हमारा लीडर कहता है दिन के दोपहर 12 बजे बात जब वो करते थे वो कहते हैं कि ये दोपहर के नहीं है, ये रात के 12 बजे, तो वो कहते हैं बिल्कुल ठीक कह रहा है। इस वक्त तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की कम्युनिस्ट पार्टी बन चुकी है, और अगर मैं मजीद इस पे आपको रोशनी डालूं तो याद रखें कि दिस इज द लेगेसी ऑफ हिटलर। ये जोसेफ गोएबल जो उन्होंने रखा हुआ था ना एक झूठा, जो कहते हैं कि शैतान के बाद जिसकी सबसे बड़ी हाइट और कद है, तो जो दुनिया का सबसे झूठा तरीन शख्स गुजरा है, और इस वक्त पीटीआई का एक तर्जुमान जोसेफ गोएबल बन चुका है, और इमरान उनका सरदार है। मैं ये कहता हूँ कि अगर झूठ बोलने वालों के सींग निकलेंगे ना तो पीटीआई वालों की 12 सर ऐसी बात भी ना करें इख्तियार साहब, देखना फिर एकदम से इतना एक्सट्रीम लेवल पे भी कमेंट एक दूसरे को ना दें, फिर देखिए वो जब वो आपके बारे में बात करते हैं आप लोगों को भी बुरा लगता है। मैं बताता हूँ, नहीं मतलब किसी को इस तरह भी नहीं कहना चाहिए, आप भी उनको ना कहें, वो भी आप लोगों को, पर ठीक है आर्ग्यू करें आप लोग दिल के साथ। मैं सवाल करता हूँ आपके मतलब किसी को किसी से इस तरह मिला देना ये भी देखने की गलत बात है। बता देना एक सूबे का वजीर आला वो कहता है कि मैं वहां तक रहे ना आप, वो बात देखिए, वो आर्गुमेंट के साथ आपने बात की, हाँ, लेकिन किस तरह किसी कुछ एग्जांपल देके चले आप गुफ्तगू को अब कंक्लूड करते हैं क्लोजिंग की तरफ। जी जी इख्तियार साहब जल्दी से। जी जी मैं कॉस्ट क्या थी, कॉस्ट ये थी कि आप रियासत को चैलेंज कर रहे थे, गंदा कर रहे थे, ठीक है, आप रियासत पे कीचड़ उछाल रहे थे। मैं बस ये कह रही किसी को किसी के साथ इस तरह आप मिलाएं ना एग्जांपल देके, हर किसी की फिर एक दिलजारी। अच्छा जी सर आप खुरम इख्तियार साहब पाकिस्तान के साथ आखिर जी खुरम साहब लास्ट कमेंट। अच्छा मैं इसमें ये कहूँ कि इख्तियार वली खान की जो बात है ना उसको सीरियस लिया जाए केपी के हालात के लिए। दूसरा इन्होंने ये जो कहा ना झूठ, दरोगोई या झूठ, ये अल्लाह माफ करे इन्होंने इसको एडॉप्ट कर लिया डॉक्टर साहब, ठीक है। इनके यूट्यूबर्स उस पे पैसे कमाते हैं। आलिया हमजा का आपने नाम लिया था, एक वो बेचारी एक अच्छे बाप की बेटी थी, उसके अलावा तमाम वो लड़कियां जो पीटीआई के अंदर थी वो इमरान से निकलकर इस वक्त गंडापुर की पनाह में जा चुकी हैं। आप किसी को भी नहीं बोलेंगे कि वो पीटीआई की साइड ले रही हैं, वो गंडापुर की साइड ले रही है कि उसने ठीक किया। आप मानिए कि एक आदमी पूरे लोगों को लाकर रुसवा करके भाग गया वहां से, उनको छोड़ के, अभी भी उसको ये प्रोटेक्ट कर रहे हैं। इस समय आपको आलिया साहिबा का किरदार बेहतरीन लग रहा है। आलिया तो बेचारी आलिया, इसको पता चल रहा है ना कि असल हो क्या गया उसके साथ। बाकी जितनी फिर वो मतलब सवाल एटलीस्ट उठा रही है कि बाकी मेन लीडरशिप किधर थी, और मैं उसकी बात को सीरियस लिया जाए। बाकी जो फिर रही है ना जो खवातीन जो पार्टी के अंदर है, वो इमरान के झंडे से निकलकर इस वक्त अली अमीन की पनाह में जा चुकी हैं। बहुत मामलात हैं पैसे के और बहुत कुछ, तो वो जो अंदर पड़ा हुआ है वो अहमद अवाज साहब का ही कोई ताल्लुक रह गया होगा। ये बड़ी बात मैं आपको बता रहा हूं, आप उनके ट्वीट्स पढ़ें। एक आदमी जो उनको छोड़कर 4000 आदमियों को, हम कबाइली कबीलों वाले लोग हैं, 3 आदमी साथ लेके आए, और अगर कहीं छोड़ जाए तो सारी उम्र वो हमारे ऊपर बंदूक पकड़ के खड़े होते हैं कि इसने हमें छोड़ दिया। 4000 केपी से लाए हुए नौजवान बच्चों को छोड़ के वो भाग गया वहां से, और जाके बरामद हुआ, मुर्गा भी मारती है ना ऐसे बीच में जाती है, तो वो जाके निकला है, वो जाके 12 जिलों के बाद निकलता है असेंबली के अंदर, और इन सबको खौफ था कि गवर्नर राज लग जाएगा, और उसकी बहनों को ये पकड़वा के आ गए। आप किधर, आप जरा छोड़िए उसको, उसकी बहनों को पकड़वा के इन्होंने कहा बच गए, ये आ गए। क्यों खुश हुए? इसलिए कि उनको डर लग गया कि फैसल अमीन खान आ गए, गवर्नर राज लगता है, इसने कहा ये वापस आ गए। नॉट अ सिंगल पर्सन had this much courage to ask where were you, तुम रात कहां थे, तुम कहां गायब हो गए थे, जबकि वो खुद मान रहे आके कि मैं वहां से भाग गया। हमें यानी कहां भाग गए, वो क्या है
کہ ہم نے پوچھا کہ کل شب کہاں تھے، پہلے شرمائے پھر ہنس کے بولے آپ وہ بات کیوں پوچھتے ہیں جو بتانے کے قابل نہیں ہے. بس ہم یہی کہیں. چلے اختیار صاحب لاسٹ کامنٹ، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، کچھ کہنا چاہ رہے تھے، میں نے کہا 30 سیکنڈ. جی پلیز. میرا لاسٹ سیکنڈ وہ کامنٹ ہے، وہ احمد اویس بھائی نے بھی شعر پڑھا اور روکڑی صاحب نے بھی پڑھا، خرم بھائی نے. تو چلیں آپ بھی ایک شعر سناتے ہیں. وہ ہے کہ ہم نے ایسے بھی فقیہان حرم دیکھے ہیں، بیچ دیتے ہیں جو فضیلت بھی جو دستار کے ساتھ. کیا ضرورت ہے انہیں منظر و پس منظر کی، جو کہانی ہی بدل دیتے ہیں کردار کے ساتھ. احمد اویس بھائی آپ ضرور گھر جائیے، ایک مسٹر انڈیا فلم ضرور دیکھیے، ایک آپ میموریز آف این انویزیبل مین ضرور دیکھیے، اور ایک ڈان والی مووی ضرور دیکھیے. آپ کو علی امین کی گمشدگی اور بازیابی ساری بات آپ کو سمجھ آ جائے. تھینک یو. تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، آپ سے ملاقات کل سیم ٹائم سیم چینل کی زندگی نے وفا کی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نکل. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.